وہ سرورِ کشورِ رسالت جو عرش پر جلوہ گر ہوئے تھے، نئے نرالے طرب کے ساماں عرب کے مہمان کے لیے تھے۔ بہار ہے شادیاں مبارک، چمن کو آبادیاں مبارک، ملک فلک اپنی لے میں یہ گھرانا دل کا بولتے تھے۔ وہاں فلک پر یہاں زمین میں رچی تھی شادی، مچی تھی دھومیں۔ ادھر سے انوار ہنستے آتے، ادھر سے نفحات اٹھ رہے تھے۔ یہ چھوٹ پڑتی تھی ان کے رخ کی کہ عرش تک چاندنی تھی چھٹکی۔ وہ رات کیا جگمگا رہی تھی، جگہ جگہ نصب آئینے تھے۔ نئی دلہن کی بھبن میں کعبہ نکھر کے سمرا، سنور کے نکھرا، حجر کے صدقے کمر کے اک تل میں رنگ لاکھوں بناؤ کے تھے۔ نظر میں دولہا کے پیارے جلوے، حیات محراب سر جھکائے۔ سیاہ پردے کے منہ پر آنچل تجلی ذات بخت سے تھے۔ خوشی کے بادل امنڈ کے آئے، دلوں کے طاؤس رنگ لائے۔ وہ نغمہ نعت کا سما تھا، حرم کو خود وجد آ رہے تھے۔ یہ جھوما میزا بے زر کا جھومر کہ آ رہا کان پر ڈھلک کر، پھوہار برسی تو موتی جھڑ کر حتیم کی گود میں بھرے تھے۔ دلہن کی خوشبو سے مست کپڑے نسیم گستاخ آنچلوں سے، غلاف مشکی جو اڑ رہا تھا غزال نافے بسا رہے تھے۔ پہاڑیوں کا وہ حسن تزئین، وہ اونچی چوٹی، وہ ناز و تمکین، سبا سے سبزے میں لہریں آتی، دوپٹے دھانی چنے ہوئے تھے۔ نہا کے نہروں نے وہ چمکتا لباس آبِ رواں کا پہنا، کہ موجے چھڑیاں تھیں دھار لچکا، حباب تاباں کے تھل ٹکے تھے۔ پرانا پرداغ مل گجا تھا، اٹھا دیا فرش چاندنی کا۔ ہجوم تارے نگاہ سے کوسوں، قدم قدم فرش بادلے تھے۔ غبار بن کر نثار جائے، کہاں اب اس رہا گزر کو پائے۔ ہمارے دل حوریوں کی آنکھیں، فرشتوں کے پر جہاں بچھے تھے۔ خدا ہی دے صبر جان پر غم، دکھاؤں کیوں کر تجھے وہ عالم۔ جب ان کو جھرمٹ میں لے کے قدسی جنا کا دولہ بنا رہے تھے، اتار کر ان کے رخ کا صدقہ یہ نور کا بٹ رہا تھا باڑا۔ کہ چاند سورج مچل مچل کر جبھی کی خیرات مانگتے تھے۔ وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جو بن تپک رہا ہے۔
نہانے میں جو گرا تھا پانی کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے، بچا جو تلووں کا ان کے دھون، بنا وہ جنت کا رنگ و روغن، جنہوں نے دولہا کی پائی اترن، وہ پھول گلزارے نور کے تھے، خبر یہ تحویل مہر کی تھی کہ رت سہانی گھڑی پھرے گی، وہاں کی پوشاک زیب تن کی یہاں کا جوڑا بڑھا چکے تھے، تجلی حق کا صحرا سر پر، صلاۃ و تسلیم کی نچھاور، دو رویا قدسی پرے جما کر کھڑے سلامی کے واسطے تھے، جو ہم بیواں ہوتے خاک گلشن، لپٹ کے قدموں سے لیتے اترن، مگر کریں کیا نصیب میں تو یہ نامرادی کے دن لکھے تھے، ابھی نہ آئے تھے پشت زی تک کہ سر ہوئی مغفرت کی شلک، صدا شفاعت نے دی مبارک، گناہ مستانہ جھومتے تھے، عجب نہ تھا رخش کا چمکنا، غزال دم خوردہ سا بھڑکنا، شعائیں بکے اڑا رہی تھی، تڑپتے آنکھوں پہ صاعقے تھے، ہجوم امید ہے گھٹاؤ، مراد دے کر انہیں ہٹاؤ، ادب کی باغیں لیے بڑھاؤ، ملائکہ میں یہ غلغلے تھے، اٹھی جو گردے رہے منور، وہ نور برسا کے راستے بھر، گھیرے تھے بادل بھرے تھے جل تھل، امنڈ کے جنگل ابل رہے تھے، ستم کیا کیسی مت کٹی تھی، قمر وہ خاک ان کے رہ گزر کی، اٹھا نہ لایا کہ ملتے ملتے یہ داغ سب دیکھتا مٹے تھے، براق کے نقشے سم کے صدقے، وہ گل کھلائے کہ سارے رستے، مہکتے گلبن لہکتے گلشن، ہرے بھرے لہلہا رہے تھے، نماز اقصا میں تھا یہی سر، آیا ہو معنی اول آخر، کہ دست بستہ ہے پیچھے حاضر، جو سلطنت آگے کر گئے تھے، یہ ان کی آمد کا دبدبا تھا، نکھار ہر شے کا ہو رہا تھا، نجوم و افلاک جام و مینا، اجالتے تھے کھنگالتے تھے، نقاب الٹے وہ مہر انور، جلال رخسار گرمیوں پر، فلک کو ہیبت سے تپ چڑھی تھی، تپکتے انجم کے آبلے تھے، یہ جوشش نور کا اثر تھا، کہ آب گوہر کمر کمر تھا، صفائے راہ سے پھسل پھسل کر ستارے قدموں پہ لوٹتے تھے، بڑھائے لہرا کے بحر وحدت، کہ دھل گیا نام رہ گئے کثرت، فلک کے ٹیلوں کی کیا حقیقت، یہ عرش و کرسی دو بلبلے تھے، وہ ذل رحمت وہ رخ کے جلوے، کہ تارے چھپتے نہ کھلنے پاتے،
سنہری ضربت اودی اپلس یہ تھان سب دھوپ چھاؤں کے تھے چلا وہ سروے چما خراما نہ رک سکا سترا سے بھی داما پلک جھپکتی رہی وہ کب کے سبھی نواں سے گزر چکے تھے جھلک سی اک قدسیوں پر آئی ہوا بھی دامن کی پھر نہ پائی سواری دولہا کی دور پہنچی برات میں ہوش ہی گئے تھے تھکے تھے روح الامی کے بازو چھٹا وہ دامن کہاں وہ پہلو رکاب چھوٹی امید ٹوٹی نگاہ حسرت کے ولولے تھے روش کی گرمی کو جس نے سوچا دماغ سے ایک بھبو کا پھوٹا خیرد کے جنگل میں پھول چمکا دہر دہر پیڑ جل رہے تھے جلوں میں جو مرغ عقل اڑے تھے عجب برے حالوں گرتے پڑتے وہ سدرہ ہی پر رہے تھے تھک کر چڑھا تھا دم تیور آ گئے تھے قوی تھے مرغان وہم کے پر اڑے تو اڑنے کو اور دم بھر اٹھائی سینے کی ایسی ٹھوکر کہ خون اندیشہ تھوکتے تھے سنا یہ اتنے میں عرش حق نے کہ لے مبارک ہو تاج والے وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف تیرے تھے یہ سن کے بے خود پکار اٹھا نثار جاؤں کہاں ہے آقا پھر ان کے تلووں کا پاؤں بوسا یہ میری آنکھوں کے دن پھرے تھے جھکا تھا مجرے کو عرش آلہ گرے تھے سجدے میں بزم بالا یہ آنکھیں قدموں سے مل رہا تھا وہ گرد قربان ہو رہے تھے زیاں کچھ عرش پر یہ آئی کہ ساری قندیلیں جھل ملائی حضور خورشید کیا چمکتے چراغ منہ اپنا دیکھتے تھے یہی سما تھا کہ پائے کے رحمت خبر گلایا کہ چلیے حضرت تمہاری خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر بند راستے تھے بڑے محمد قریب ہو احمد قریب آ سرور ممجد نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی یہ کیا سما تھا یہ کیا مزے تھے تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی کہیں تو وہ جوش لنترانی کہیں تقاضے وصال کے تھے خرد سے کہہ دو کہ سر جھکا لے گما سے گزرے گزرنے والے پڑے ہیں یا خود جہت کو لالے کسے بتائے کدھر گئے تھے سراغ عین و متا کہاں تھا نشان کیف و الہ کہاں تھا نہ کوئی راہی نہ کوئی ساتھی نہ سنگ منزل نہ مرحلے تھے ادھر سے پیغام تقاضے آنا ادھر تھا مشکل قدم بڑھانا
جلال و حیبت کا سامنا تھا، جمال و رحمت ابھارتے تھے، بڑھے تو لیکن جھجکتے ڈرتے، حیا سے جھکتے ادب سے رکتے، جو قربانی کی روش پہ رکھتے تو لاکھوں منزل کے فاصلے تھے، پر ان کا بڑھنا تو نام کو تھا، حقیقتاً فعل تھا ادھر کا، تنزلوں میں ترقی افزا، دنا تدلا کے سلسلے تھے، ہوا نہ آخر کہ ایک بجرا، تموجے بغیر ہو میں ابھرا، دنا کی گودی میں ان کو لے کر فنا کے لنگر اٹھا دیے تھے، کسے ملے گھاٹ کا کنارا، کدھر سے گزرا کہاں اتارا، بھرا جو مثل نظر ترارا، وہ اپنی آنکھوں سے خود چھپے تھے، اٹھے جو قصرے دنا کے پردے، کوئی خبر دے تو کیا خبر دے، وہاں تو جا ہی نہیں دوئی کی، نہ کہہ کے وہ بھی نہ تھے، ارے تھے